کہ امن اور انصاف کا شور دغل رہے یوگنو یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن امن اور انصاف کا شور دغل رہے یوگنو اس میں یو ایس اے کا یو ہے اور باقی نو ہی نو انصاف کا شور دغل ہے یوگنو اس میں یو ایس اے کا یو ہے اور باقی نو ہی نو اور ملتوی کرنا نہ آتا ہو تو اس سے سیکھ لو موت لیکن ملتوی ہوتی نہیں جو کچھ بھی ہو موت آ لیتی ہے سب کو تخت ہو یا بوریا اور لیک سکسس کا گلستان ہو کے خاک کوریا کوریا میں سب سے پہلے ڈیفیٹ ہوئی نا ان کو لیک سکسس کا گلستان ہو کے خاک کوریا یو این او کے پیٹ میں سارے جہاں کا درد ہے وعدہ فردا پیٹر خانے کے فن میں فرد ہے گرچہ پٹواتا فلسطین میں خود اپنی نرد ہے ایسی قوموں سے خفا ہے جن کی رنگت زرد ہے اور کتنا اچھا فیصلہ کرتا رہا کشمیر کا کاغذی ہے پیرہن ہر پہ کرے تصویر کا اور ڈالیے اس کے گزشتہ کارناموں پر نظر وادی کشمیر کے قضیے کو ڈالا کس قدر وہ فیصلے کا وقت جب آیا تو بولا ہی لگر کہ لے تو لوں سوتے میں اس کے پاؤں کا بوسا مگر ایسی باتوں سے وہ نہرو بدگمان ہو جائے گا یہ نہیں سوچا کہ بدنام جہاں ہو جائے گا اور یو این او در اصل ہے ایک راہوار تیز گام جس پر انکل سامنے ڈالی ہے ڈالر کی لگام اور کامن ویلتھ ایک لنگڑے سے ٹٹو کا ہے نام جون بل بیٹھے ہوئے ہیں اس پہ باسد احتشام آگے انکل سام پیچھے جون بل دونوں سوار ایشیا میں کھیلتے پھرتے ہیں قوموں کا شکار اور یو این او سارے مسائل امن سے کرتا ہے حل کوریا میں اس لیے فوجوں کے بھیجے دل پہ دل اور توپ تیارے رجل کی دھن میں پڑھتے تھے غزل ہو سکا حائل نہ 38 ڈگری پیرلل اور لابتے چینی کے ہاتھ آخر ہوئی پگڑی گرو سچ کہا ہے گندم از گندم گرو ید جوز جوز